अस्सलाम वालेकुम जनाब रिपोर्टर साहब। मेरा नाम मोहम्मद आज़म रज़ा, मैं सीनियर टीचर रिटायर हूँ। मैंने 2018 को अपनी सर्विस मुकम्मल की है। मैं इस ज़िला कोटली की 15 साल जो है ना वो ज़िले की एक नुमाइंदा के तौर पर 15 साल मेरी बाज़ियत जनरल सेक्रेटरी डिस्ट्रिक्ट टीचर ऑर्गेनाइजेशन रहा हूँ। मेरी बेटी, बड़ी बेटी, मेरी औलाद में सबसे बड़ी बेटी जो MPhil अंग्रेज़ी थी, जिसकी 5 साल बाद यानी सरकारी महकमे में 5 साल एलिमेंट्री टीचर की हैसियत से वो सर्विस अपने फ़राइज़ अंजाम दे रही थी। ये मार्च जो है ना वो 8 मार्च को ये मामा केयर के नाम से जो है ना वो डॉक्टर है इन बसात रफ़ीक मलक, वो बेटी मेरी चेक करवाती रही उसे। वो हर महीने में बुला लेती थी मेरी यानी अभी प्रेगनेंसी में मैं वो फ़ाइल मुझे मेरी बेटी के शहादत के बाद मुझे पढ़ना यानी जो ना नसीब हुआ, और मैंने देखा कि अभी 20 दिन बाकी थे। ब्लैक मेलिंग के तौर पर पैसों के यानी खातर जो है उसने ये किया कि बेटी को कहीं ये यानी जो है ना वो सब यानी जो है ना वो खौफ ज़्यादा किया कि आपका बेटा जो है ना उसका साइज़ बड़ा है। हालांकि वो बच्चा ऑपरेशन के जरिए हुआ नॉर्मल साइज़ का था, बल्कि नॉर्मल से भी लो था। 20 दिन पहले ऑपरेशन करके मेरी बेटी, जिसने जोर की नमाज़ पढ़ी, उसके अस्पताल में असर की नमाज़ पढ़ी, और यानी जो है ना वो 6 बजे उसने इवनिंग को 8 मार्च यानी जो है ना वो उसने ऑपरेशन थिएटर में यानी जो है ना बुलाया। मेरी बेटी खुद दोनों बोतलें जो है ना वो ग्लूकोज की उठा के अंदर गई, और वो 6:15 बजे जो है ना वो अंदर जाती है थिएटर में, और 15-20 मिनट लगा के 20-25 मिनट में ऑपरेशन उसने यानी किया। ऑपरेशन उसने गलत किया, वो यानी वो जल्दी बाहर निकल के, मेरी बेटी अंदर है और वो तकरीबन यानी जो है ना वो अपने ऑफिस जाती है, सर पकड़ कर बैठ जाती है, और उसके बाद वहां से उठकर वो कहीं चली जाती है, पता नहीं वो घर गई है या कहाँ गई है। 8 बजे शाम 8 बजे जो है ना उसकी वो नर्सिंग की जो शिफ्ट चेंज होती है, नहीं जो आई है यानी जो है ना वो नर्स है, तो उसने देखा और बताया कि मरीजा की हालत जो है ना वो ठीक नहीं है। मेरी बेटी को 2 कमरों में और एक रजाई में लिपटी हुई थी वो। जब खोला तो उसकी शदीद ब्लीडिंग हो रही थी। ये उस डॉक्टर का OTA जो है ना उसका जो कमेटी की रिपोर्ट है महकमाना, उसमें दर्ज है और उसके बयान रिकॉर्ड है कि बाहर से भी पट्टी जो है ना वो खून से भरी थी और खून अंदर भी था। मेरी जब वो बेटी यानी जिसको बाहर लाया गया, उस वक्त मेरी बेटी की आवाज़ जो इस तरह आ रही थी जैसे कोई जानवर, बड़ा जानवर, बकरा या इससे भी बड़ा जानवर बैल ज़बा किया जाता तो खराटों की आवाज़ आती है। तो ये मैंने साफी साहब, मैंने उस डॉक्टर को कहा कि ये क्यों है, ये हो जाता है इस तरह जो है ना वो ऑपरेशन के बाद। अच्छा, वो कहीं जब चली जाती है और 8 बजे जब वो नर्स बताती है कि मरीजा की हालत खतरनाक है, उस नर्स ने भी रब्ता किया, इसने फ़ोन नहीं उठाया। फिर यानी वो जो है ना हमारा एक अजीज मौजूद था, वहाँ 4, 6, 10 लोग थे, यानी खून का कोई मसला नहीं था हमारे लिए। अगर कोई 20, 25, 30 बोतलें भी अगर मांगता तो हम देते, कोई मसला नहीं था हमारे लिए यानी जो है ना खून का। लेकिन उसने क्या किया कि उसने गलत कट करके जो है ना वो जान छुड़ाने के लिए वो कहीं चली गई, और उसका मतलब शायद ये मैं गुमान कर सकता हूँ कि उसने ये कहा होगा कि जब ये तंग होंगे तो ये उठा के ले जाएंगे और मैं बच जाऊंगी। लेकिन हमने टिल उसका इंतजार किया, और आखिर वहाँ एक मेरा अजीज है हमजा नामी, उसने फ़ोन किया अपने एक साथी को, वो पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज में जो है ना वो टीचर है, और वो भी वो कहीं उसी कॉलेज का जो है ना वो टीचर है। तो उसको बताया जो उस डॉक्टर का कुछ लगता है, और जब उस बंदे ने बताया डॉक्टर को, और डॉक्टर 9, 9:15 बजे आती है यानी जो है ना वो अपने उस क्लिनिक में, ज़बा खाना में, क्लिनिक नहीं मैं कहूँगा इसलिए कि वो ज़बा खाना है। और उस दवा खाना में आके उसने ये किया है कि ना तो कोई सर्जन पड़ा, ना कोई और डॉक्टर से मशवरा किया, और वो उठाकर वो सिर्फ मेरा ख्याल खून साफ करना चाहती थी ऊपर और अंदर से। तो उसने अंदर करके 2 घंटे से 2.5 घंटे तक जो है ना वो मेरी बेटी के साथ अंदर पता नहीं क्या जुल्म किया। और फिर 12, 11:30, 12 बजे के दरमियान उसने कहा कि ये जो है ना वाइट ब्लड नहीं है, यहाँ मौजूद नहीं है, फलां चीज़ यहाँ मौजूद नहीं है, तो आप इसको रावलपिंडी ले जाएं। और मैं उस बेटी को उसके क्लिनिक से उठाकर 12 बजे जो है ना वो एम्बुलेंस में रखा, और वो एम्बुलेंस जो है ना वो कोटा के सराउंडिंग एरिया में जाकर यानी जो है ना वो जाती है, और मेरी बेटी कहीं दम तोड़ देती है। हमें उसका इल्म नहीं हुआ कि बेटी दम तोड़ गई। और अल शफा यानी इंटरनेशनल हॉस्पिटल में 3, 3:15 बजे हम पहुंचते हैं। डॉक्टरों के चेक होने पर डॉक्टर ने बताया कि आधा पौना घंटा हो गया यानी जो है ना वो इस यानी बच्ची को दम तोड़े हुए। और इस डॉक्टर ने एक साल से मैं धक्के खा रहा हूँ, मैं मुदर्रिस हूँ, मैंने 40 साल यानी 2 माह जो है ना इस रियासत के बच्चों को पढ़ाया है, और नेक दीदी और खुलूस नियत से पढ़ाया है। मैं तंजीम में रहकर भी टीचरों के साथ साथ बच्चों को पढ़ाया है, और मैंने इस बेटी को MPhil करवाया जो MPhil अंग्रेजी में,
اور میری بیٹی کا PSC جو ہے نا وہ ہوا ہوا تھا، کوالیفائی کیا ہوا تھا سینئر ٹیچر کے لیے، اور اس ظالم اس قاتل نے جو ہے نا وہ اس کی انتہائی میں غفلت ہے۔ میں کہتا ہوں کہ لوگ یعنی جو کسی بڑے ایشو پر قتل کرتے ہیں اور ان سے بھی اس نے یعنی انتہائی یعنی جو ہے نا اسے آگے یعنی نکل کر جو ہے نا میری بیٹی کے ساتھ یہ ظلم کیا۔ اور میں اس کی محکمانہ یعنی جو ہے نا وہ یعنی جو ہے نا اسی سے انکوائری کروائی، اس میں بہت سا مٹیریل بھی ہے اور بہت سی چیزیں انہوں نے یعنی مخفی بھی رکھی ہیں کمیٹی والوں نے۔ میں نے ان باتوں پہ اعتراض کرتے ہوئے میں نے ڈپٹی کمشنر صاحب کو درخواست دی، میں نے کہا سر میں کمیٹی والوں نے وہ حقائق چھپائے، تو انہوں نے ایک اور کمیٹی تشکیل دی جس کے ADC جی کوٹلی جو ہے وہ کمیٹی کے چیئرمین تھے، اور ایک جو ہے نا وہ سرجن تھا، اور ایک کوئی گائنوکالوجسٹ تھی ہو، ان کی رپورٹ کے مطابق بھی ہو۔ اور ADC انہوں نے کہا کہ یہ جو ہے نا اس کے پاس کوئی ڈاکٹر رہنا چاہیے تھا اور اس کو اسی مجرمانہ غفلت سے اس کو بری نہیں کیا جا سکتا۔ میں نے کورٹ میں گیا ہوں، سیشن کورٹ میں، اور وہاں سے مجھے کل پرسوں انصاف ملا ہے، وہ بھی انصاف کا FIR کا حکم، اور میں کہتا ہوں اس میں ان موزز جج صاحب کے لیے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ایسے جج اس ریاست میں اس ملک میں اور یعنی جو نا وہ پیدا کرے جو انصاف کریں۔ انہوں نے اس ریکارڈ کی روشنی میں اور عین انصاف کے مطابق میں ہائی کورٹ سپریم کورٹ سے یعنی مطالبہ کرتا ہوں کہ اگر اس میں کوئی رائی بار کا یعنی ہو تو مجھے پھانسی کے تختے پر چڑھا دیا جائے، اور وہ ریکارڈ دے کر جج صاحب نے جو ہے نا وہ اس کو جو ہے نا FIR کا حکم دیا، FIR کٹی ہے۔ اب وہ ڈاکٹر جو ہے نا وہ آنریبل کورٹ کے خلاف جو ہے نا وہ ڈاکٹروں کو بلا کر ہڑتال کرواتی ہے۔ اور میں گزارش کرنا چاہتا ہوں محترم یعنی رپورٹر صاحب، میں 15 سال اس آزاد کشمیر ٹیچر آرگنائزیشن کا جو ہے نا میں سرگرم رکن رہا ہوں۔ میں اگر سٹرائی کی بات ہو تو میں سارے آزاد کشمیر کے تعلیمی ادارے بند کروا سکتا ہوں۔ میں یعنی میری بیٹی فریش اسٹوڈنٹ تھی یعنی یونیورسٹی کوٹلی کی، میں اس یونیورسٹی کو بھی جو ہے نا وہ اسٹوڈنٹ سڑکوں پہ بیٹھ جائیں گے یعنی بیٹھیں گے اپنی بہن کے لیے، وہ بھی اسٹرائک کریں گے۔ پوسٹ گریجویٹ کالج میں میرے بچے پڑھتے ہیں، وہ بھی وہاں بھی اسٹرائک ہوگی۔ آزاد کشمیر کے تمام جو ہے نا وہ تعلیمی ادارے بھی بند ہو سکتے ہیں، اور یعنی چھوٹے بڑے سارے ڈاکٹروں کی تنظیم جو ہے نا بے بس ہو جائے گی اس کے۔ لیکن میں ایسا نہیں کرنا چاہتا ہوں، اس لیے کہ معزز عدالت نے یعنی جو ہے نا وہ ریمیڈی کی کوشش کی ہے اور یہ بلیک میل کر رہے ہیں۔ میں آزاد کشمیر آنریبل عدالت سپریم کورٹ سے یہ مطالبہ کرتا ہوں، میں گزارش کرتا ہوں چیف جسٹس AJ کی خدمت میں کہ محترم اگر ایسے بلیک میلر ایسے ذبح کرنے والے کسائی جو ہے اس ریاست میں پلتے رہے تو ان لوگوں کا کیا اشر ہوگا۔ اور میں کہتا ہوں کہ آپ انصاف کی کرسی پر ہیں، آپ اس کا نوٹس لیں۔ میں چیف جسٹس یعنی جناب عدالت العالیہ آزاد کشمیر سے بھی یہ مطالبہ کرتا ہوں یعنی جو کہ ایسے لوگوں کا کلا گما کیا جائے جو بلیک میلر ہیں، لوگوں کو کاٹتے ہیں اور یعنی چند ٹکوں کی خاطر جو ہے نا لوگوں کی یعنی جانیں تلف کرتے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے نا وہ عدالتوں کو بلیک میل کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور جو ہے نا وہ ریاست کے اداروں کو بلیک میل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ میں یہ فقیر ہوں، میں درویش ہوں، میں نے یعنی جو ہے نا وہ 40 سال 2 ماہ جو ہے نا یعنی بچوں کی خدمت کی ہے۔ میری اپیل ہے پرائم منسٹر آزاد جموں و کشمیر جو انتہائی مرشد مزاج آدمی ہے، میں وزارت صحت کے یعنی قلمدان ڈاکٹر انصر عبداری صاحب کی بھی خدمت میں یہ گزارش کرتا ہوں کہ آپ نوٹس لیں ڈاکٹروں کا، عدالت کے خلاف ورزیاں کرتے ہیں یہ، اور یہ جو ہے نا وہ یہ غنڈہ گردی نہیں ہے تو کیا ہے، یہ ریاست کے لوگوں کے ساتھ ظلم نہیں تو کیا ہے۔ یہ درویش، یہ فقیر یعنی جو ہے نا وہ جہاں تک یہ رہا، جب تک میرے سینے میں دم ہے میں خاموش نہیں ہوں گا ان اسٹرائکوں سے، اور میں یہ کبھی یقین رکھتا ہوں کہ راجہ اپنے جو ہے نا وہ ہمارے جو ساری جو ہمارے چیف یعنی جو ہے نا وہ سیشن کورٹ کے جج ہیں، میں یعنی جو ہے نا ان کے لیے دعا بھی کرتا ہوں، اور میں کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ایسے ججز جو ہے نا وہ اس ریاست میں لائے تاکہ انصاف ہو، اور یہ جو بدماش اور جو بلیک میلر ہیں ان کا کلا کما ہو۔ میں رپورٹر صاحب آپ کے میں سراہتا ہوں میڈیا کو، میں سراہتا ہوں جو ہے نا آپ کی باتیں کو پھیلانے والے لوگوں کی، اور میں آپ کا شکر گزار بھی ہوں، اور میں اس ریاست کے تمام متعلقین میں یعنی جو ہے نا وہ ایجنسیز کے لوگوں کو بھی یہ کہتا ہوں کہ آپ بھی ان لوگوں کی خبر لیں، یہ کیوں ظلم ہے، یہ کیوں ایسا ہے، اور یہ جو ہے نا وہ سرکاری گورنمنٹ سے 17-18 سکیل میں نوکریاں بھی اور پھر جو ہے نا لوگوں کو بھی ذبح کرتے ہیں، تو ان کے لیے اس ڈاکٹر صاحب میرا مطالبہ ہے چیف جسٹس صاحب یعنی جو ہے نا وہ سپریم کورٹ عدالت العالیہ ان کی خدمت میں میری گزارش ہے کہ ان کے آج بھی جو انہوں نے میڈیا میں یہ پلانے کی کوشش کی ہے اس کا نوٹس لیں اور ایسے بلیک میلروں کا کلا کما کریں، ان ڈاکٹروں کے لائسنس کینسل ہونی چاہیے،
اس کو تو کیفر کردار تک جانا چاہیے اس قاتلہ کو، میری بچی کی قاتلہ کو، لیکن یہ اس کی معاملت کرنے والے بھی معاملین جو ہیں یہ بھی میں کہتا ہوں کہ یہ بھی کسی سے کم نہیں ہے، ان کا بھی حساب لیا جائے۔ تو میری گزارش ہے جناب رابرٹ صاحب، میری یہ بات جو ہے نا وہ اس دنیا کے کونے کونے میں جانی چاہیے، کونے کونے میں جانی چاہیے، اور میں نے ان لوگوں کا بھی جو کمپرومائز کر جاتے ہیں اپنے قتلوں پر، تو میں کہتا ہوں ان سے بھی میری یہ گزارش ہے کہ اپنے قتل پہ مت خاموش رہو، اور جو ذمہ داران ہیں ان کو کیفر کردار تک پہنچاؤ۔ تو میری آخری بار یہ گزارش ہے کہ میں یعنی انصاف کی امید کرتا ہوں، میں انصاف کی امید کرتا ہوں سیشن کورٹ سے، میں امید یعنی جو ہے نا وہ ہائی کورٹ کی یا ہائی کورٹ سے یعنی جو انصاف کی یعنی جو ہے نا امید کرتا ہوں، میں سپریم کورٹ کی یعنی جو ہے نا معزز عدالت سے بھی جو ہے نا وہ انصاف کی توقع کرتا ہوں، اور مجھے یقین ہے کہ میرے ساتھ انصاف ہوگا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔